सी है। आदम का बेटा मुझे तकलीफ पहुंचाता है, उनका बेटा जमाने को गाली देता है, हालांकि वह अनद्दार, जमाना तो मेरा नाम है, वह बियदिल अम्र, और तमाम उमूर तो मेरे हाथ में है। उकल्लिबुल लैल वन नहार, रातों और दिनों का हेर फेर तो मेरे हुक्म से होता है। गोया सारी तकदीरें अच्छी और बुरी ये तो अल्लाह के कब्जे कुदरत के अंदर हैं। तो जो बंदा कहता है फलां जगह मनहूस, फलां घड़ी मनहूस कि उसमें यह हादसा पेश आया, तो असल में तो उस हादसे के पीछे अल्लाह का अम्र कौन है। तो गोया वो उस जमाने या उस घड़ी को नहीं बल्कि अल्लाह की जात पे अटैक कर रहा है जो जमाने को बुरा कहता है। अब कोई बंदा कहे मुहर्रम का महीना मनहूस है नौजुबिल्लाह, तो इस हदीस की रूह से गोया वो अल्लाह की जात पे अटैक कर रहा है और उसको मनहूस कह रहा है। तो अल्लाह फरमाते हैं ये इब्ने आदम मुझे इसके जरिए अजियत पहुंचा रहा है, तो ये जायज नहीं है जमाने को गाली देना, ये किसी घड़ी को मनहूस कहना कि फलां घड़ी में यह हादसा पेश आया, फलां महीने में फलां दिन में यह हादसा पेश आया, लिहाजा ये महीना और दिन मनहूस हो गया, ये बात बिल्कुल गलत है। फिर देखिए पहली बात तो ये हुई कि मुहर्रम को मनहूस कहना ये तो हदीस की रूह से भी गलत है। दूसरी बात ये कि लोग कहते हैं जी मुहर्रम में वाक़या करबला पेश आया तो ये नहूसत, हम कहते हैं नहूसत नहीं, ये तो बड़ी बरकत वाली बात है कि हजरत हुसैन को शहादत मिली, तो हजरत हुसैन का रुतबा बहुत बड़ा, मकाम बहुत बड़ा, अजमत बहुत ज्यादा, तो अल्लाह ने अजमत वाली शख्सियत के लिए अजमत वाले महीने और अजमत वाले दिन का इंतखाब किया। मुहर्रम का महीना अजमत वाला, यौम आशूरा अजमत वाला, हजरत हुसैन अजमत वाले, तो जो शख्सियत अजमत वाली थी उसके लिए अल्लाह ने दिन और महीना भी अजमत वाला मुंतखब किया। लिहाजा ये जाहिलाना तस्वुर है कि मुहर्रम के महीने को नहुसत वाला महीना करार देकर इसमें शादियां और गमियां करना छोड़ दिया जाए। अगली बात ये समझें कि ये जो लोग कहते हैं जी हम जो है वो सोख, चलें ठीक है, हम इसको मुहर्रम को नहुसत वाला महीना नहीं समझते, अच्छा महीना समझते हैं, लेकिन फिर भी इसमें शादी तो नहीं कर सकते। मैंने कहा क्यों नहीं कर सकते, तो कहते हैं जी कि देखें हमारा हया इजाजत नहीं देता कि नबी के घराने पर इतना बड़ा जुल्म और सितम हुआ और हम इस महीने में खुशी करते फिरें। चले इसको मनहूस नहीं समझते, लेकिन इसमें खुशी तो फिर भी हमारा जमीर इजाजत नहीं देता कि हम शादियां करें, लिहाजा हम गम और सोग में इस महीने को गुजारना चाहते हैं, न कि शादियां करते हुए इस महीने को गुजारना चाहते हैं। तो मैंने कहा ये भी आपकी गलत फहमी है, उसको दूर कर लें कि गम और सोग की वजह से इस महीने में शादियां नहीं छोड़ी जाती। ये सिर्फ और सिर्फ शिया नजरिया है, शियों का अकीदा है। वो इस महीने को मातम और सोग का महीना, और उन्होंने इसको सोग के महीने का इतना प्रोपेगेंडा किया कि हमारे सुन्नी भी इसको वाकईतन सोग का महीना समझ बैठे, और उन्होंने भी यही कैफियत और यही मामला इख्तियार किया। असल में तो ये शियों की सोच है कि इस महीने में खुशी नहीं करनी, बिल्कुल वो चारपाइयां उलट देते हैं इस महीने में, वो काले कपड़े पहन लेते हैं, वो टीवी फिल्में ड्रामे बंद कर देते हैं, वो लंबी चोटियां छोड़ देते हैं, वो कपड़े दीगर जो है वो जेब जीनत वाला लिबास पहनना छोड़ देते हैं, वो मातम बैन पीटना शुरू कर देते हैं, और चारपाई पर जो है वो 40 दिन तक नहीं सोते। इस किस्म की कैफियत और नजरियात तो शियों के हैं, लेकिन चूंकि प्रोपेगेंडा इस कदर किया है शियों ने, हमारे सुन्नियों में भी ये चीज रिवाज पकड़ गई और जड़ पकड़ गई, और हमने भी शादी करना छोड़ दिया। इसमें गम और सदमे वाली कैफियत नहीं, शियों से मुतासिर होने वाली कैफियत का रंग ज्यादा है। अगर एक मिनट के लिए मान लें कि हमारे सुन्नी जो है, अगर एक मिनट के लिए हम मान लें कि हमारे सुन्नी वाकईतन गम और सदमे की वजह से इस महीने में खुशी नहीं करते, शादी और निकाह नहीं करते, तो फिर मेरा सवाल यह है कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से हमें मोहब्बत क्यों है? इसलिए कि वो हुजूर के नवासे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून है। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून होने की वजह से हजरत हुसैन से मोहब्बत, तो हुजूर से हमें बदरजा औला ज्यादा मोहब्बत है। तो फिर मेरा सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात रबीउल अव्वल को हुई और 12 रबीउल अव्वल को हुई, अल्लाह के नबी 12 रबीउल अव्वल को दुनिया से रुखसत हुए, तो सवाल यह है कि हम रबीउल अव्वल के महीने में शादियां छोड़ देते हैं, निकाह छोड़ देते हैं, फिल्में टीवी ड्रामे बंद कर देते हैं, जबकि रबीउल अव्वल में तो किसी के कान पर जूं नहीं रेंगती, सारे काम उरूज पर होते हैं, कोई इन कामों से बात, बल्कि जिस 12 तारीख को अल्लाह के नबी दुनिया से रुखसत हुए उसको तो हम ईद मना रहे होते हैं और जुलूस निकाल और जश्न मना रहे होते हैं। तो जब 12 रबीउल अव्वल को इमामुल अंबिया रुखसत हुए तो मदीना में तो कोहराम मच गया था। सहाबा पर क्या गुजरी कैफियत, जरा उसका अंदाजा लगाइए जो लिखा है सीरत की किताबों में। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, सुब्बत अलैया मसाहिबुन लौ अन्नहा सुब्बत अलल अय्याम सिरन लैलिया। लोगों, अगर ये जो मेरे अब्बा जान की दुनिया से रुखसत होने से जो मुझ पर सदमे के पहाड़ टूटे,
اگر یہ پہاڑ دنوں پہ آتے تو دن بھی راتوں میں بدل کر رہ جاتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک سے کپڑا ہٹایا، بوسہ دیا آپ کی پیشانی پر اور فرمانے لگے کہ اے آقا، اگر آپ نے میت پر رونے سے منع نہ کیا ہوتا تو آج علی اپنی آنسوؤں سے آپ کو غسل دے دیتا۔ ایک صحابی کھیت میں ہل چلا رہے تھے، کھیت میں ہل چلاتے چلاتے اطلاع ملی کہ اللہ کے نبی دنیا سے رخصت ہو گئے، تو وہیں ہاتھ اٹھا لیے دعا کے لیے اور کہنے لگے اللہ میری آنکھوں کی جو ہے وہ بینائی واپس لے لے، میرے کانوں کی شنوائی واپس لے لے۔ کسی نے پوچھا یہ دعا کیوں کرتے ہو؟ کہا جو آنکھیں حضور کے چہرے کا دیدار کرتی تھی اب وہ چہرہ ہی نہ رہا، مجھے ان آنکھوں کی بھی ضرورت نہیں۔ جن کانوں میں حضور کی شیریں باتیں میں سنتا تھا جن سے، اب وہ لب ہی خاموش ہو گئے، مجھے ان کانوں کی ضرورت نہیں۔ وہیں دعا قبول ہوئی، کانوں سے اندھے بھی بہرے بھی ہو گئے، آنکھوں سے اندھے بھی ہو گئے۔ ایسی صحابہ پر قیامت ٹوٹی۔ رسول اللہ دنیا سے رخصت ہوئے تو مدینہ میں قیامت بپا ہے اور ہم اسی 12 ربیع الاول کو یہاں پر جلوس نکال رہے ہیں، ہم جس نے عید میلاد النبی منا رہے ہیں۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ ربیع الاول میں شادی کیوں نہیں بند کی، نکاح کیوں نہیں بند کیے، اور جو ہے وہ فلمیں ڈرامے کیوں نہیں بند کیے؟ پھر میرا دوسرا سوال، آپ کو حضرت حسین سے محبت ہے تو حسین کے والد سے محبت نہیں ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسین کے والد محترم ہیں۔ حضرت علی رمضان المبارک کے مہینے میں شہید ہوئے اور حضرت علی پر 18 رمضان کو حملہ ہوا، 21 رمضان کو اللہ کو پیارے ہوئے۔ وہ شہادت کا کم صدمہ ہے؟ میرا سوال ہے کہ رمضان کے مہینے کو سوگ کیوں نہیں کرتے، کالے کپڑے کیوں نہیں پہنتے، ماتم کی فضا کیوں نہیں بناتے؟ یہ ساری چیزیں رمضان میں کیوں نہیں پیش آتی؟ شادی بیاہ کیا تم رمضان کے مہینے میں بند کر دیتے ہو؟ پورا رمضان کا مہینہ گزرتا ہے، ہمیں تو کوئی ہائے بائے کی آواز نہیں آتی پورے ملک میں کسی جگہ سے، تو پھر یہاں پر کیوں ہے؟ پھر میرا اگلا سوال، شوال کے مہینے کے اندر حضرت حمزہ جو رسول اللہ کے حقیقی چچا ہے اور سید الشہداء، اللہ کے نبی نے خود اپنی زبان مبارک سے ان کو فرمایا تمام شہیدوں کے سردار، یہ لقب حضرت حمزہ کو ملا ہے۔ کیا حضرت حمزہ کی شہادت مظلومیت میں کسی سے کم ہے؟ آپ نے سنا ہوگا کہ ان کی جسم کے ٹکڑے اور جسم کا مسئلہ کیا گیا اور لاش کو اعضاء کو جو ہے وہ پرویا گیا ہار کے اندر، کتنی قیامت ٹوٹی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا صدمہ۔ احد کے تمام شہداء پر 1 مرتبہ نماز جنازہ پڑھی اور اپنے چچا پر 70 مرتبہ نماز جنازہ پڑھی، اتنا دکھ تھا رسول اللہ کو اپنے چچا کا۔ اور اسی طرح جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت وحشی جو قاتل تھے حضرت حمزہ کے، بعد میں توبہ طائب ہوئے، مسلمان ہو گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اے وحشی، اگر سے میں نے تمہیں معاف کر لیا لیکن میرے سامنے مت بیٹھا کرو، میری پشت کے پیچھے بیٹھا کرو، تم جب سامنے آتے ہو تو میرے چچا کا غم پھر سے تازہ ہو جاتا ہے۔ لیکن دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہن آ رہی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ آ رہی ہیں، بھائی کا پتہ چلا کہ میرے بھائی کی لاش کا یہ حال ہوا، مسئلہ کر دیا، جسم کے ٹکڑے اعضاء کو ہار بنا کر پرو دیا، کلیجہ چبا کر نکال کر چبایا گیا۔ اب دیکھیے وہ بھی تو عورت تھی، سینے میں دل تھا، سل تو نہیں تھی، پتھر تو نہیں تھا، لیکن حضرت صفیہ جب آنے لگی نا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جو ہے وہ بھتیجے یا بھانجے کو کہا کہ بھائی ان کو روکو کہ یہ نہ آئے لاش پر، ان سے یہ لاش کی حالت دیکھی نہیں جائے گی، اپنے بھائی کی حالت، لہذا عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ سے فرمایا کہ تم مت آؤ، تم سے جو ہے وہ بھائی کی لاش دیکھی نہیں جائے گی۔ لیکن حضرت صفیہ کیا کہنے لگی؟ عرض کرنے لگی آقا میری بھی آپ کے ہاں تربیت ہوئی ہے، میں اپنے بھائی کی لاش پر ماتم کرنے نہیں آ رہی، نوحہ بیان کرنے نہیں آ رہی، بلکہ میں تو اپنے بھائی کی شہادت کو خراج تحسین پیش کرنے آ رہی ہوں کہ کتنے عظیم مقصد کے لیے میرا بھائی قربان ہوا۔ تو وہاں پر تو لاش کے ٹکڑے ہیں مگر ماتم اور بیان کی کوئی کیفیت نظر نہیں آتی ہمیں۔ آپ غم اور صدمہ ایک فطرتی بات ہے، لیکن غم اور صدمے کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی چہرہ پیٹنا شروع کر دے اور واویلا اور ماتم شروع کر دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات نہیں، وہ میں آگے چل کر عرض کرتا ہوں۔ خیر میں عرض کر رہا ہوں شوال کے مہینے میں حضرت حمزہ شہید ہوئے، کتنی مظلومانہ شہادت ہے۔ میرا سوال ہے شوال کے مہینے میں کوئی بندہ شادی کرنا چھوڑتا ہے، خوشی کرنا چھوڑتا ہے، ٹی وی فلمیں ڈرامے بند کرتا ہے، سارے کام اپنے عروج پر؟ شوال کے مہینے میں یہ کام کیوں نہیں؟ جمادی الاولیٰ کا مہینہ آیا، جمادی الاولیٰ کے مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے ہیں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن رواحہ، اور یہ 3 صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عزیز ترین صحابی، ان کو بھیجا، تینوں شہید ہو گئے، اور جو ہے وہ غزوے کے اندر ایک جو ہے وہ مارکے کے اندر تینوں شہید ہو گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کوئی ماتم والی کیفیت نہیں اور صحابہ کی کوئی ماتم والی کیفیت نہیں، جمادی الاولیٰ میں کوئی نکاح شادی بند ہوئی کوئی چیز؟ یہ تو میں نے 2-4 مثالیں عرض کی ہیں، ورنہ سال کے 12 مہینے، 12 مہینوں کے 365 دن
ایک دن بھی کوئی ایسا دکھا دو جس دن میں کوئی نہ کوئی اسلام کا فدائی اور جانثار اسلام پہ قربان